सवाल नंबर 1, ऐसा कौन सा अमल है जो चुपचाप जन्नत दिला देता है? जवाब, जब कोई बंदा तन्हाई में अल्लाह को याद करके रोता है तो अल्लाह उस पर अपना खास करम करता है और ऐसे लोगों को अर्श के साए में जगह देता है। हदीस, वो शख्स पौ तन्हाई में अल्लाह को याद करे और उसकी आंखों से आंसू बह निकले, कयामत के दिन अर्श का साया मिलेगा। सवाल नंबर 2, जन्नत में जाने वाला सबसे आसान रास्ता कौन सा है? जवाब, अल्लाह के लिए मोहब्बत रखना और लोगों को माफ कर देना। जो दिल से माफ करता है अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देता है। हदीस में है, जो अपने भाई को माफ करता है अल्लाह उसे जन्नत में ऊंचा मकाम देता है। सवाल नंबर 3, सब्र का सच्चा इताम क्या है? जवाब, सब्र करने वालों को अल्लाह बेहिसाब अज्र देता है। जो मुसीबत में सब्र करता रहे अल्लाह उसे ऐसी जगह पहुंचाता है जहां अमल नहीं सिर्फ सब्र काम आता है। सवाल नंबर 4, नमाजी के आगे से गुजरना कैसा है? जवाब, नमाज पढ़ने वाला अल्लाह से बात कर रहा होता है, उस वक्त उसके आगे से गुजरना बहुत बड़ी बेअदबी है। इससे नमाज में खलल पड़ता है और शरन ये सख्त मना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर नमाजी के आगे से गुजरने वाला जान ले कि उस पर कितना गुनाह है तो वो बड़ी खड़ा रहना पसंद करेगा, मगर नमाजी के आगे से ना गुजरे। अगर आप किसी की नमाज के सामने से गुजर रहे हैं तो समझिए आप उसके और अल्लाह के दरमियान आ रहे हैं, जो बहुत ही खतरनाक बात है। सवाल नंबर 5, आम खाने के बाद दूध पीने से कौन सी बीमारी होती है? जवाब, आम खाने के बाद फौरन दूध पीना तिब्बी लिहाज से नुकसानदेह माना जाता है और इससे कुछ लोगों को स्किन की बीमारियां और पेट की खराबी हो सकती है। आम में शुगर ज्यादा होती है और दूध प्रोटीन से भरपूर होता। ये दोनों चीजें साथ में लेने से पेट में गैस बन सकती है या अपच हो सकता है। सवाल नंबर 6, जुमा के दिन बीवी के कौन सी 3 जगहों को चूमने से रिज्क में बरकत होती है? जवाब, इस सिलसिले में कोई सही हदीस या कुरानी हुक्म मौजूद नहीं है जिससे यह तय किया गया हो कि जुमा के दिन बीवी के किसी खास हिस्से को चूमने से रिज्क में बरकत होती है। ये बात अफवाह, बिदअत या बगैर दलील के फैलाया गया किस्सा मालूम होती है। इस किस्म की बातें कि बीवी के फला हिस्से को चूमने से फला फलीजत मिलती है, शरई लिहाज से न साबित है और इनके पीछे चलना गुमराही का बन सकता है। इस्लाम में हर अमल की दलील होना जरूरी है। सवाल नंबर 7, कुरान शरीफ की आखिरी आयत कब नाजिल हुई? जवाब, यह आयत हजरत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल इंतकाल से तकरीबन 9 दिन पहले नाजिल हुई थी। यह आखिरी मुकम्मल आमद मानी जाती है जो फर्ज, हलाल, हराम और दीनी हुक्मों के इख्तिताम पर नाजिल हुई। सवाल नंबर 8, क्या औरत को मर्द की तरह आवाज ऊंची करनी चाहिए? जवाब, नहीं, कुरान में है, अपने बोलने का अंदाज को नीचा रखो, ये तमीज के ज्यादा करीब है। सवाल नंबर 9, अगर कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान से 3 दिन से ज्यादा बात न करे तो इस्लाम में उसका क्या हुक्म है? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मुसलमान के लिए ये जायज नहीं कि वो अपने भाई से 3 रातों से ज्यादा किनारा करे, यहाँ तक कि जब भी मिले तो एक दूसरे से मुंह फेर ले, और उनमें से बेहतरीन शख्स वह है जो पहले सलाम करे। सवाल नंबर 10, इस्लाम के किस रुकन को बदन की ज़कात कहा जाता है? जवाब, रोजा को बदन की ज़कात कहा जाता है। जैसे माल की पाकीज़गी के लिए ज़कात दी जाती है, उसी तरह इंसानी जिस्म की पाकीज़गी और तज़ाकिया के लिए रोजा फर्ज किया गया है। रोजा से नफ्स को कंट्रोल किया जाता है, जिस्मानी ख्वाहिशों को रोक जाता है और अल्लाह के करीब होने का जरिया बनता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, मेरी आपसे दरख्वास्त है, अगर आप इस्लामी मालूमात का शौक रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दूसरों के साथ शेयर जरूर करें
تاکہ آپ اسلام سے متعلق تمام باتیں سن کر علم دین حاصل کر سکیں۔ شکریہ۔ سوال نمبر 11، جس عورت میں یہ نشانیاں دیکھو سمجھ لو زنا کرواتی ہے۔ جواب: 1، بار بار مردوں کے ساتھ تنہائی میں دیکھی جائے۔ 2، بے حجابی یا بند سنور کر غیر مردوں میں اٹھنا بیٹھنا۔ 3، ایسی جگہوں پر جانا جہاں فحاشی عام ہو۔ 1، غیر مردوں سے بے حیا باتیں کرنا۔ اور 4، غیر مردوں سے بے حیا باتیں کرنا ماں بچلنی کے علامات ظاہر کرنا، اور یہ ہر حال میں ناجائز اور اسلام کے خلاف ہے۔ مگر پھر بھی جب تک 4 ایماندار گواہ نہ ہو جو اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھ، اب تک کسی اور کو جانیا کہنا جائز نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور کسی نے کسی پر زنا کا الزام لگایا اور وہ بات ثابت نہ ہوئی تو وہ الزام لگانے والا جھوٹا اور جھوٹ کی سزا کا حقدار ہوگا۔ سوال نمبر 12، مردوں کے لیے کتنے ماشے چاندی کی انگوٹھی پہننا جائز ہے؟ جواب: مرد کے لیے زیادہ سے زیادہ چاندی کی انگوٹھی کا وزن 1 مسکال یعنی تقریباً 4.384 گرام تقریباً 5 ماشوں تک جائز ہے۔ سوال نمبر 13، کس صحابی کی وفات پر آسمان ہل گیا تھا؟ جواب: جلیل القدر صحابی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی وفات پر آسمان ہل گیا تھا۔ وہ روایت مختلف احادیث میں موجود ہے جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سعد بن معاذ کی وفات پر عرش الافی ہل گیا۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ قبیلہ اوس کے سردار تھے اور غزوہ خندق کے بعد زخم کی تاب نلاتے ہوئے شہید ہوئے۔ ان کی عظمت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وفات پر یا عظیم الشان جملہ ارشاد فرمایا۔ سوال نمبر 14، انسان کے جسم کے کس حصے میں زہر ہوتا ہے؟ جواب: عام طور پر انسان کے جسم میں قدرتی طور پر کوئی زہر والا حصہ نہیں ہوتا، البتہ کچھ لوگ کہتے ہیں فلاں کی زبان میں کتنا زہر ہے، یا ایک محاورہ ہوتا ہے اور ایک جزوی حقیقت بھی، مگر اس سے مراد اس فلاں کی زبان کا سخت ہونا ہوتا ہے، نہ کہ زبان میں واقعی زہر ہونا۔ سوال نمبر 15، عورت کی ٹھوڑی پر بال نکلنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: عورت کی ٹھوڑی پر بال نکل آنا الگ الگ وجہوں کی بنیاد پر ہو سکتا ہے، اور اس کی علامتیں یا وجہ طبی یا روحانی دونوں پہلوؤں سے دیکھی جا سکتی ہے۔ ایک ہارمونل بدلاؤ، ہارمونل، عورت میں مردونہ ہارمون کی زیادتی کی وجہ سے تھوڑی یا چہرے پر بال اگ سکتے ہیں۔ یہ مسئلہ اکثر پولیسسٹک اوویسی سنڈروم کی علامت ہوتا ہے۔ 2، وراثتی اثرات، جینیٹک ایفیکٹس۔ اگر خاندان میں عورتوں کے چہرے پر بال آنے کی روایت ہو تو یہ وراثتی بھی ہو سکتی ہے۔ فریج میں رکھے آہے کہ روٹی کھانے سے کون سی جان لیوا بیماری ہوتی ہے؟ جواب: فریج میں رکھی ہوئی پرانے آٹے کی روٹی اگر زیادہ دن پڑی رہے، خاص طور پر 2-3 دن سے زیادہ، تو اس پر فنگس، ففوندی یا مائکوٹیکسن نامی زہریلا مادہ پیدا ہو سکتا ہے جو کھانے کی صورت میں کئی خطرناک بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ سوال نمبر 17، مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا سوال کتنی نمازوں کا ملتا رہے؟ جواب: مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا سوال ایک حدیث کے مطابق 1,00,000 نمازوں کے برابر ہے، یعنی جو شخص مسجد حرام میں 1 نماز ادا کرتا ہے اسے 1,00,000 نمازوں کا سوال ملتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل اور برکت ہے جو اس نے اسے مقدس پر نماز پڑھنے والوں کے لیے عطا کی ہے۔ سوال نمبر 18، دین اسلام کو پرانے زمانے میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب: دین ابراہیم۔ دین اسلام کو پرانے زمانے میں بھی توحید یعنی اللہ کی وحدانیت اور اطاعت کا دین سمجھا جاتا تھا، اگرچہ اس کا رسمی نام اسلام بعد میں ظاہر ہوا۔ تمام انبیاء اکرام علیہ السلام جیسے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسی توحید کے پیغام کو پھیلایا اور لوگوں کو اللہ کی عبادت اور اس کی طرف رجوع کرنے کی دعوت۔ سوال نمبر 19، کیا آپ جانتے ہیں جنوں کیا چیز ہے؟ جواب، اللہ تعالیٰ نے جنوں کو آگ سے پیدا کیا، اس میں بعض کو یہ طاقت بھی کی جو شکل چاہے بن جائے، ان کی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کے شریروں کو شیطان کہتے ہیں، یہ سب انسان کی طرح عقل والے، روح والے اور جسم والے ہیں، ان کو اولادیں بھی ہوتی ہے، کھاتے پیتے تھے، جیتے مرتے ہیں، ان میں مسلمان بھی ہے اور کافر بھی، مگر کفار انسانوں کی بنسبت مقابلے زیادہ ہے، اور اس میں نیک مسلمان بھی ہے اور فاسق بھی ہے، ان میں فاسقوں کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہے۔ سوال نمبر 20، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس درخت کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دینے کا حکم دیا ہے؟ جواب، گرگد کا درخت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک مسلمان یہودیوں سے جنگ نہ کرے، اس وقت میں مسلمان یہودیوں کو مار ڈالیں گے، یہاں تک کہ یہودی پتھروں اور پیڑوں کے پیچھے چھپیں گے تو پیڑ بول اٹھائیں گے، اے مسلمان میرے پیچھے ایک یہودی چھپا ہوا ہے اور اسے مار ڈالے، سوائے گرگد کے درخت کے وہ نہیں بولے گا، کیونکہ وہ یہودیوں کا درخت مانا جاتا ہے، اس لیے گرگد کے درخت کو کاٹنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ حدیث عام طور پر قیامت کی نشانیوں میں اور مسلمانوں اور یہودیوں کے بیچ آخری جنگ سے جڑی ہوئی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 22922۔